بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بھائی دیر سے ہوں، میرا نام معروف ہے۔ میرا یہ مرض جو ہے نا یہ تقریباً 4-5 سال سے تھا۔ ابھی یہ میرا مرض جو ہے نا میں پاکستان میں پشاور گیا، ادھر تیمرگرہ نام ہے ادھر کیا، لیکن اس سے کچھ بھی فرق نہیں پڑا۔ بعد میں لوگوں نے مجھے یہ ایڈریس بتایا کہ پنڈی میں جاؤ، ادھر ایک ہاسپٹل ہے، ادھر بغیر آپریشن بغیر دوائی سے علاج ہوتا ہے۔ میں ادھر ہی آیا، پتہ کر کے اسپتال معلوم ہو گیا۔ جب میں ادھر علاج شروع کیا تو میں جب علاج شروع کیا تو مجھے پہلے دن پہ پتہ لگ گیا علاج کا کہ علاج ادھر جو ہوتا ہے نا وہ صحیح ہوتا ہے۔ ابھی بھی میرا جسم میں جتنا بھی درد ہے اور جتنا بھی تکلیف ہے وہ 100% میں تقریباً 5% بھی نہیں ہے۔ ابھی الحمدللہ میں بہت اچھا ہوں۔ ابھی میں نے تیسرا سیشن کیا، ابھی اس میں مجھے محسوس بھی نہیں ہوتا کہ میرا کچھ ہے یا نہیں، لیکن میرا باڈی ابھی بالکل برابر ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی فرائض ہے، جو کھانے وغیرہ، وہ کچھ بھی نہیں ہے، نہ دوا ہے نہ کھانے وانے کا کچھ تکلیف ہے، پورا بس صرف پانی کے ساتھ یہ سب کچھ دوا ہوتا ہے۔